हेलो दोस्तों, टूर विद ताबिश यूट्यूब चैनल में आप सबको खुश आमदीद। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे हैरत अंगेज मुल्क के बारे में बताने वाले हैं कि जिसे जानकर आप भी दंग रह जाएंगे। इस मुल्क में एहराम मिस्र से भी बड़े एहराम मौजूद हैं। एक ऐसा मुल्क जहां के लोग कब्रिस्तानों में मुर्दों के साथ जश्न मनाते हैं। इसी मुल्क में वो दरिया भी मौजूद है जो हर साल अपना रंग बदलता है। और इसी मुल्क में एक खौफनाक जजीरा भी है कि जहां पर चलने वाली डॉल्स नजर आती हैं। और इस मुल्क की लड़कियां तो ऐसी कि आप देखते ही पिघल जाएंगे। और नाइट लाइफ तो बयान से ही बाहर है। तो चलिए जानते हैं इस मुल्क को मजीद डिटेल से। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं शुमाली अमेरिका के जनूब में वाक़या एक खूबसूरत तरीन मुल्क जिसे दुनिया मैक्सिको के नाम से जानती है। मैक्सिको का कुल रकबा तकरीबन 19,64,375 मुरब्बा किलोमीटर है। रकबे के लिहाज से दुनिया भर में 13वें नंबर पर मौजूद है। मैक्सिको की कुल आबादी तकरीबन 12 करोड़ 90 लाख अफराद पर मुश्तमिल है और आबादी के लिहाज से दुनिया भर में 10वें नंबर पर मौजूद है। बात मैक्सिको के कैपिटल यानी दारुल हुकूमत की जाए तो मैक्सिको सिटी यहाँ का कैपिटल सिटी है, जो दुनिया के सबसे बड़े और गुंजान आबाद शहरों में से एक है। ये शहर ना सिर्फ सियासी और माशी मरकज है बल्कि यहाँ की नाइट लाइफ, बार्स, क्लब्स और लड़कियों की खूबसूरती की वजह से भी दुनिया भर में मशहूर है। मैक्सिको में बोली जाने वाली ऑफिशियल जुबान स्पेनिश है, ताहम मुकामी कबायली जुबानें भी मुख्तलिफ इलाकों में बोली जाती हैं, जिनकी तादाद 60 से जायद है। मैक्सिको में ज्यादातर लोग ईसाई मजहब से ताल्लुक रखते हैं, जिनमें कैथोलिक फिरका सबसे ज्यादा है। मजहब यहाँ की जिंदगी में अहम किरदार अदा करता है, लेकिन बड़े शहरों में जदीद, आज़ाद ख्याली और ओपन माहौल है। बात मैक्सिको की लड़कियों की जाए तो मैक्सिकन लड़कियाँ दुनिया भर में अपनी कुदरती खूबसूरती, सांवली रंगत, बोल्ड अंदाज और रक्स की महारत के लिए मशहूर हैं। मैक्सिकन ख़वातीन न सिर्फ जिस्मानी लिहाज से पुरकशिश हैं बल्कि ये खुद मुख्तार, बेबाक और लाइफ एंजॉय करने वाली हैं। शहरी इलाकों में लड़कियां फैशन, पार्टी और आज़ाद ख्याली के हवाले से किसी भी यूरोपीय या अमेरिकी माशरे से कम नहीं। मैक्सिको की नाइट लाइफ वाकई ही एक अलग दुनिया है। यहाँ के नाइट क्लब्स, बार्स और स्ट्रिप क्लब्स में मौसीकी, डांस और जुनून भरी फिजा पाई जाती है। टूरिस्ट नाइट लाइफ का खास तौर पर मजा लेने के लिए आते हैं, क्योंकि यहाँ हर किसी के लिए कुछ ना कुछ मौजूद है, चाहे वो पार्टी हो, रोमांस हो या कुछ और हो। मैक्सिको में जिस्म फरोशी कानूनी है, लेकिन मखसूस हदूद के अंदर खास जोन में हुकूमत की इजाज़त से ये काम किया जाता है। बहुत सी लड़कियां इसे जरिए माश के तौर पर अपना चुकी हैं और टूरिस्ट के लिए एक पुरस्कार कशिश बन चुकी हैं। लेकिन ये अंडरवर्ल्ड, स्मगलिंग और ख़तरनाक गैंग से भी जुड़ी हैं, जो इस मुल्क की डार्क साइड को जाहिर करता है। दोस्तों, मैक्सिको मुल्क हैरतों से भरा पड़ा है। तो आइए सबसे पहले चलते हैं मैक्सिको के पुएबला के इलाके में, जहां एक नाकाबिले चीज खामोशी से बैठी है। चोलोला का अजीम एहराम एक देव कामत इमारत है जो हुजम के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़ा एहराम है। जी हाँ, आपने सही सुना, ये गीज़ा के अजीम एहरामात को भी शिकस्त देता है। शायद ये मिस्र के एहरामों की तरह खूबसूरत या मशहूर ना हो, लेकिन इसके पास वाकई ही फख्र करने के लिए बहुत कुछ है। चोलोला का अजीम एहराम 177 फुट बुलंद है, जो खुद में ही एक मुतासिर कुन बात है। लेकिन असल बात यह है कि ये 45 एकड़ रकबे पर फैला है। इसे आसान जुबान में समझें तो ऐसे है जैसे तकरीबन 2 लाख कारें एक दूसरे पर रख दी गई हों। ये एहराम एक साथ नहीं बना, बल्कि सदियों में मुख्तलिफ सकाफ़तों ने इसे बार बार बनाया, और जो आज हम देखते हैं ये कई तहों की तारीख का नतीजा है। इसके नीचे सुरंगें और कमरे हैं जिन्हें वक्त के साथ आसारे कदीमा के माहिरीन ने दरियाफ्त किया। ये एक खजाने के संदूक की मानिद है जो हमारे कदमों के नीचे छुपा है। दोस्तों, मैक्सिको के युकातान जजीरे नुमा के नीचे गहराई में एक ऐसा राज छुपा है जिसे बहुत कम लोग जानते हैं। जेरे जमीन नदी, जिसे रियो सेक्रेडो कहा जाता है,
یہ کوئی عام ندی نہیں بلکہ ایک غاروں کے جال میں چھپی ہوئی ہے جو دنیا کے سب سے پراسرار اور دلکش قدرتی مظاہر میں سے ایک ہے۔ اس ندی کا نظام 30 کلومیٹر سے زیادہ پھیلا ہے اور یہ عام عوام کے لیے قابل رسائی ہے۔ صرف تجربہ کار غار کے ماہرین کی مدد سے ہی اسے دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ ندی شفاف پانی سے گزرتی ہے جو چونے کے پتھروں کی دیو کامت غاروں میں سے بہتی ہے۔ ماہرین کا ماننا ہے کہ یہ غاریں اور ندیاں 6 کروڑ سال پرانی ہیں جو انسان کی کئی قدیم تہذیبوں سے بھی زیادہ پرانی ہے۔ یہ ندی نہ صرف ایک عجوبہ ہے بلکہ ایک اہم ماحولیاتی نظام کا حصہ بھی ہے۔ میکسیکو کی ایک نہایت دلچسپ قدرتی چیز ہے جسے میکسیکن جمپنگ بین یعنی اچھلتی بین کہا جاتا ہے، لیکن نام سے دھوکہ نہ کھائیں، یہ عام بینز نہیں ہیں۔ یہ دراصل ایک پودے کے بیج ہیں جن کے اندر ایک چھوٹا سا کیڑا ہے، ایک پتنگے کے لاروے جتنا۔ جب یہ لاروا حرکت کرتا ہے تو بیج اچھلنے لگتا ہے جیسے خود بخود حرکت میں آ رہا ہو۔ یہ چھوٹے لاروے گرمی سے بچنے کے لیے اندر حرکت کرتے ہیں جس سے بین اچھلتی ہے۔ یہ عمل کئی ہفتوں تک جاری رہتا ہے جب تک کہ لاروا مکمل پتنگا بن کر باہر نہ آ جائے۔ دوستو، میکسیکو میں ایک جگہ ہے جسے خداؤں کی سرزمین کہا جاتا ہے اور یہاں پر اولمک تہذیب کے دیو کامت پتھریلے سر موجود ہیں۔ یہ سر آتش فشانی پتھر سے تراشے گئے تھے اور کچھ کا وزن 50 ٹن ہے۔ ان مجسموں کے چہرے منفرد خصوصیات رکھتے ہیں جیسے چپٹے ناک اور موٹے ہونٹ، اور کچھ نے ہیلمٹ بھی پہن رکھے ہیں جس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ شاید ان کے بادشاہوں یا خداؤں کی نمائندگی کرتے ہوں۔ اولمک تہذیب کا وجود ہزاروں سال پہلے تھا، لیکن یہ ان کے بنائے دیو ہیکل سر آج بھی ان کی مہارت اور عقائد کی گواہی دیتے ہیں۔ دوستو، میکسیکو میں ایک ریگستان ہے جو شمالی امریکہ کا سب سے بڑا ریگستان ہے۔ یہ 2 لاکھ مربع میل پر پھیلا ہوا ہے جو ٹیکساس ریاست سے بھی بڑا ہے۔ یہ ریگستان ٹیکساس، نیو میکسیکو اور ایریزونا تک پھیلا ہوا ہے۔ یہاں سخت گرم موسم کے باوجود مختلف قسم کے جانور اور پودے پائے جاتے ہیں۔ یہاں کاکٹس کی کئی اقسام ہیں جو 40 فٹ تک اونچا ہو سکتا ہے۔ یہ جگہ فوٹوگرافرز اور آسمان کا مشاہدہ کرنے والوں کے لیے جنت کی مانند ہے۔ دوستو، میکسیکو سٹی کے نیچے ایک چھپا ہوا راستہ ہے جو آخری ازتک بادشاہ موٹیزوما کے فرار کا راستہ تھا۔ جب اسپینش نے حملہ کیا تو بادشاہ ایک خفیہ راستے سے مرکزی مندر سے فرار ہوا۔ صدیوں تک یہ راستہ پوشیدہ رہا کیونکہ اسپینش دور میں اس کے اوپر نئی تعمیرات ہو چکی تھی۔ حال ہی میں ماہر آثار قدیمہ نے اس راستے کے کچھ حصے دریافت کیے ہیں جو ہمیں ماضی کی جھلک دکھاتے ہیں۔ دوستو، میکسیکو کے گوناواتو شہر میں ایک عجیب و غریب میوزیم ہے جس میں کئی ممیاں رکھی گئی ہیں۔ اصلی انسانی لاشیں کپڑوں میں ملبوس شیشے کے پیچھے کھڑی ہیں۔ یہ ممی بنائی نہیں گئی بلکہ قدرتی طور پر بنی ہیں۔ سن 1800 کی دہائی میں جب قبرستان میں جگہ کم پڑنے لگی تو جن خاندانوں نے قبر کا ٹیکس ادا نہیں کیا، ان کی قبریں کھود کر لاشیں نکالی گئیں۔ کچھ لاشیں حیرت انگیز طور پر محفوظ تھیں، دانت، جلد، بال، حتیٰ کہ کپڑے بھی موجود تھے۔ دوستو، کچھ لوگ لاٹری جیتنے کے خواب دیکھتے ہیں، لیکن میکسیکو میں میٹل ڈیٹیکٹر اور پرانے نقشے لے کر لوگ دفن شدہ خزانوں کی تلاش میں نکلتے ہیں۔ سن 1600 اور 1700 کی دہائی میں میکسیکو کا کیریبین ساحل قزاقوں اور اسمگلرز کا گڑھ تھا۔ مشہور قزاق ہنری مورگن اور جین لیفٹ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ یہاں سے گزرے یا خزانہ دفن کیا تھا۔ سن 2008 میں کچھ غوطہ خوروں نے کمیچی کے ساحل پر چاندی کے سکے بھی دریافت کیے۔ یہ سب اتنا حقیقی ہے کہ آج بھی خزانے کی تلاش ایک مقبول مشغلہ ہے۔ دوستو، آج جس جگہ میکسیکو سٹی موجود ہے یہ کبھی ایک شاندار ازتک شہر کہلاتا تھا۔ اس شہر میں ایک ایسا بازار تھا جس نے ہر آنے والے فرد کو حیران کر دیا، یہاں تک کہ مشہور اسپینش فاتح ہرنان کورٹز بھی اس کی تعریف کیے بغیر نہ رہ سکا۔ یہ بازار ہزاروں لوگوں کی توجہ کا مرکز ہوا کرتا تھا۔ ایک دن میں تقریباً 60,000 لوگ یہاں پر خرید و فروخت کے لیے آتے تھے۔ یہاں ہر وہ چیز ملتی تھی جو آپ سوچ سکتے ہیں، کھانے پینے کی اشیاء، کپڑے، ہتھیار، زیورات، پرندے، جانور،
اور یہاں تک کہ غلام بھی۔ خاص بات یہ تھی کہ ازتک لوگ تجارت میں بہت ایماندار تھے، ہر چیز کے لیے مخصوص جگہیں موجود تھیں اور ہر قسم کا مال اپنے خاص علاقے میں فروخت کیا جاتا تھا۔ اس بازار کا نظام اتنا منظم اور پرامن تھا کہ اسپینش فاتح اور اس کے فوجیوں کو یہ یورپ کے بازاروں سے بھی کئی گنا بہتر محسوس ہوا، اور انہوں نے لکھا کہ اسپین میں بھی اتنی صفائی، ترتیب اور دیانتداری سے تجارت نہیں کی جاتی جتنی یہاں پر دیکھی۔ تو دوستو یہ تھا میکسیکو ملک، آپ کو کیسا لگا؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا، اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کے لیے آپ سب کا شکریہ۔